अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, हम आप तमाम हज़रात को वेलकम करते हैं और ख़ास तौर पे बहरीन उर्दू कम्युनिटी वाले अहबाब को भी हम वेलकम करते हैं कि आज के इस अहम प्रोग्राम को उन्होंने अरेंज किए हम सब के लिए। और फिर इंशाअल्लाह ताला आप हम सब सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुख्तलिफ वाक़यात से आप हम इंस्पिरेशन और कुछ लर्निंग लेंगे इंशाअल्लाह ताला। जैसा कि आप जानते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी जो है वो रहती दुनिया तक क़यामत तक के लिए टॉर्च बेरर है, हम सब के लिए एक मशाल राह है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी इक्वली मुस्लिम्स के लिए भी है, नॉन मुस्लिम्स के लिए भी है, जीव्स के लिए भी है, क्रिश्चियंस के लिए भी है, हिंदुओं के लिए भी है, सब के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी है। जैसा कि हम जानते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को जिसने भी पढ़े और उसके ऊपर अमल किए, इस दुनिया में भी उसको सक्सेस होगी और आखिरत में भी उसको सक्सेस होगी। चाहे वो कोई भी मानने वाला हो, किसी भी धर्म के मानने वाला हो, उसको अपने नए बेनिफिट पहुंचाएगी। उसकी एक छोटी सी मैं मिसाल देते हैं, बहुत क्विकली अपने नए मौजू की तरफ मैं आऊंगा। मैं देखें, इसराइल के एक वजीर आजम थी, प्राइम मिनिस्टर थी, उसका नाम क्या है, लेडी का नाम, एक प्राइम मिनिस्टर थी। तो उसको अपने एजुकेशन से ही, यानी स्कूल एजुकेशन, कॉलेज एजुकेशन से ही कंपैरेटिव रिलीजन पढ़ने की उसको आदत थी। उसने जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब जिंदगी पढ़ी, इसराइल की फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर की बात कर रहा हूँ, शी वॉज ए लेडी, और मैं उसका नाम भूल रहा हूँ, मैं इंशाअल्लाह ताला आपको बता दूंगा मैं। तो जब उसने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़ी, सीरत पढ़कर उससे ये नतीजा अखज़ की कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो आखिरी दिन था, जिस वक्त आपका विसाल हो रहा था इस दुनिया से, आप रहलत फरमाने वाले थे, तो आपके घर में लाइट यानी लैंप में तेल नहीं था। तो हजरत यानी बीबी आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से, अपने पड़ोस से तेल मंगाए कि भाई आज हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत बहुत खराब है, और फिर घर में जलाने के लिए लैंप है लेकिन उसमें तेल नहीं है, कुछ तेल दें। तो बाजू से, पड़ोस वालों से, हमसाया से, नेबर से तेल लेकर आपने अपने हुजूर के कमरे में को रोशन किए। और जब आपका इंतकाल हो गया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, आपकी दीवार पर 9 तलवारें थे, 9 सॉट। अब आप अंदाजा लगाइए कि जब 9 सॉट थे, तो यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऑलवेज डिफेंस के ऊपर हाई प्रायोरिटी दी। यानी आप हम जैसा अपने दीवान खाने में, ड्राइंग रूम के अंदर शो पीसेस बहुत लगाते हैं, हाँ, और फिर बेकार के शो पीसेस लगाते, और हुजूर के पास 9 थे। तो उसने, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बायोग्राफी पढ़ने के बाद में ये यानी नतीजा अखज़ किया कि भाई हुजूर की जिंदगी सो सिंपल, तो हमारी जिंदगी क्यों सिंपल नहीं हो सकती। तो उसने सिंपलिसिटी अडॉप्ट की। और फिर इसराइल उस वक्त नया नया बना था, तो उस वक्त यानी पूरे अरब ममालिक के अतराफ में, सराउंडिंग में घिरा हुआ था, तो उसने टॉप प्रायोरिटी ये दी कि डिफेंस हमारे को बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारे अतराफ वो सराउंडिंग्स में पूरे दुश्मन हैं। अगर हम सरवाइव कर सकते हैं तो डिफेंस के साथ, और दुनिया ये नहीं देखेगी कि भाई तुम एक टाइम खाना खाए, या 2 टाइम खाना खाए, 3 टाइम खाना खाए, तुमने डिफेंस करते हुए अपने मुल्क को कैसा किया, और हुजूर ने कितना सिंप्लिसिटी से जिंदगी गुजारी। तो उसने बोले कि भाई मैं एक टाइम खाना खाऊंगी,
یا 2 ٹائم کھانا کھاؤں گی، لیکن ایز اے کنکرر، ایز اے فاتح، میں یہاں پر اپنا ڈیفenس لے کر اپنے آپ کو پروٹیکٹ کریں گی. تو یہ اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے انسپریشن لے کر اس نے سمپلسٹی اڈاپٹ کی. میں نے اپنی گفتگو کے شروع میں کہا کہ بھائی کوئی بھی شخص چاہے ہندو ہو، کرسچن ہو، جیوش ہو، واٹ ایور میں بھی، اگر وہ سمپلسٹی حضور کی لائف سے کوئی بھی چیز اگر وہ لینا چاہتے ہیں تو اپنے یقیناً سکسیس ہوگی اس کی. اگر نہیں لینا چاہتے ہیں تو کوئی سکسیس نہیں ہوگی. ایک دوسری مثال میں آپ کو دوں گا کہ پاکستان کے ایک مشہور رائٹر ہے جاوید چودھری، جو ایکسپریس یعنی گروپ کے اندر کام کرتے ہیں، بہت زبردست لکھنے والے ہیں. تو انہوں نے ایک مضمون لکھے، اس کے اندر اس وقت لکھے، آج سے 1.5-2 سال پہلے لکھے تھے کہ ریاست مدینہ بولنے سے ریاست مدینہ قائم نہیں ہوتا، بلکہ اس وقت عمران خان کی حکومت تھی. تو اس نے یہ بات بتائی کہ بھائی انڈیا کی ویسٹ بنگال کی جو چیف منسٹر ہے وہ چیف منسٹر ممتا بنرجی ہے. ممتا بنرجی سو سمپل، تقریباً 15 to 20 ایئرس تک کے اپنے ویسٹ بنگال میں چیف منسٹر یعنی 15-20 سال سے آج تک بھی ہے. تو اس نے بھی اپنے جوانی کے پیریڈ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بایوگرافی پڑھی، اور بایوگرافی پڑھ کے سو انسپائر، اور بولی کہ بھائی وہ سمجھی کہ 23 ایئرس حضور صلی اللہ علیہ وسلم 13 سال مکے میں رہے، 10 سال مدینے میں رہے. اس طرح سے 23 سالہ زندگی میں لوگوں کی زندگیاں تبدیل کر دی. ایک دنیا کے سامنے ایک نیا اپنے نے نقشہ پیش کیا، دین مذہب پیش کیا، اور مذہب کے ماننے والے اپنے نے ساری تقریباً دنیا ویل نون ہاف آف دا دنیا کے اندر پہنچ گئے تھے. تو اس نے ممتا بنرجی نے بہت ہی انسپائر ہو کے اپنی زندگی میں سمپلسٹی اڈاپٹ کی. تو ہم یہ بتانا چاہ رہے ہیں ان مثالوں سے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے کون سے بھی آپ ایونٹ کو لے لیں اور اس کو اگر آپ امپلیمنٹ کریں ہماری زندگیوں میں، تو اگر مسلمان کرتا ہے تو اس دنیا میں بھی کامیابی اور آخرت میں بھی اس کو کامیابی ملے گی. اگر ہندو یا کوئی نان مسلم اگر کرتا ہے تو اس کو اس دنیا میں کامیابی ملے گی. اب یقیناً دیکھیں ممتا بنرجی بھی اپنے سو سمپل اپنے لائف آج بھی گزاری، اس کی 150-200 روپے کی ہوگی یا 500 روپے کی ہوگی، اور اس کی 2 ڈالی کی چپل وہ پہنتی ہے. تو اپنے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے انسپائر ہو کر آج تک کے وہ سمپلسٹی میں کی زندگی گزار رہی ہے. تو ہم مسلمان، جبکہ ہمارا تعلق اسلام سے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے، یعنی ہم ان کے امتی ہے، تو ہم بھی اپنی زندگیوں میں سمپلسٹی کو لے کر آئیں. اگر لاتے ہیں تو اس دنیا میں بھی کامیابی ہوگی اور آخرت میں بھی کامیابی ہوگی. ٹھیک ہے، تو آئیے ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، حیات مبارک سے مختلف واقعات ہم بہت کوئکلی لے کر چلتے ہیں. سب میں پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ابھی نبی بننے سے پہلے آپ کی عمر اس وقت 35 سال تھی، 35 ایئرس کے ینگ آپ تھے ماشاءاللہ سے. تو اس وقت مکے میں نبوت سے قبل یعنی ایک سیلاب بھی آ گیا تھا، سیلاب کی بنا پر کعبے کی عمارت اپنے نئے وہ ہو گئی تھی، اپنے مخدوش ہو گئی تھی، خستہ ہو گئی تھی، یعنی گرنے کے قریب تھی. تو بہرحال اس کو اپنے نئے یعنی کعبے کی عمارت کو اپنے نئے گرا کر پھر سے اپنے نئے اسی جگہ پھر سے عمارت بنانے کا تھا. تو اس وقت کے جو ایگزسٹنگ کافر لوگ جو تھے وہ لوگ ڈر رہے تھے کہ بھائی کعبے کو گرائے تو خدا نہ خواستہ ہم پر آفت آ جائے گی، مصیبت آ جائے گی، پریشانی آ جائیں گے. تو ولید بن مغیرہ نے کیا کیا، سب میں پہلے انیشیٹ کیا کہ اس نے وہ جو مخدوش جو گرتی ہوئی کعبے کی جو عمارت جو تھی، دیواریں جو تھی، اس کو اس نے پہلے
توڑنے کی ڈھانے کی کوشش کی. پھر لوگ دیکھے چند گھنٹوں تک دیکھے کہ بھائی یہ زندہ رہے گا یا اس کے اوپر آفات بلایت یہ وہ آگے آ جائیں گے، کیونکہ کعبہ اللہ کا گھر ہے، اس کو اٹھانے کی کوشش کیا ہے تو کہیں مر تو نہیں جائے گا بول کے لوگ 2 4 6 گھنٹے تک دیکھے. پھر اس کے بعد میں دوسرے بھی ہمت کرے، پھر اس کی یعنی کعبے کی اپنے جو باؤنڈریز ہے، جو دیواریں ہیں وہ گرانا شروع کرے. پھر نئی یعنی کعبے کی نئی دیوار پھر سے بنائے. اب وہاں پر مسئلہ یہ تھا کہ ایک کارنر پہ حجر اسود بلیک اسٹون تھا. وہ بلیک اسٹون کون اپنے نے اس کو اس کے اوریجنل جگہ پر فکس کریں. تو یہاں پر آ گیا مسئلہ اور یہاں پر ڈسپیوٹ ہو گیا. تو ہر لیڈر، کافروں کا لیڈر یہ چاہتا تھا کہ یہ جو سعادت ہے، یہ اپرچونٹی ہے، مجھے ملے، میں اس کو فکس کروں گا اس کے لوکیشن پر. تو سب میں دنگا فساد بہرحال ہونے لگا، ڈسپیوٹ ہونے لگا. تو آخر میں یہ بات طے کیا گیا کہ کل صبح کعبے میں جو بھی فرسٹ انٹر ہوگا وہ حجر اسود کو اس کے اوریجنل پلیس کے اوپر فکس کرے گا. تو سب لوگ اس بات کے اوپر اگری ہو گئے، راضی ہو گئے. پھر دوسرے دن صبح میں، رات میں سبھی لوگ اپنے کافران سب بیٹھے ہوئے تھے. تو پھر اس کے بعد دیکھ رہے تھے کہ صبح میں کون مکے کعبے کے اندر انٹر ہوگا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایز یوزول کعبے کے اندر داخل ہوئے. داخل ہوتے کے ساتھ ہی کافروں کے پورے ٹاپ لیڈرشپ وہاں پر بیٹھی ہوئی وہاں پر انتظار کر رہی تھی. تو وہ لوگ جیسا ہی دیکھتے کے ساتھ ہی کیا بولے، ان کی زبانوں سے یہ تھا کہ حاذا الامین رضینا حاذا محمد، یہ جو داخل ہو رہے ہیں یہ تو امین ہے، ٹرسٹ ورتھی. یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت سے پہلے کیا کہا جاتا تھا، کافر کیا کہتے تھے، ٹرسٹ ورتھی، امین، صادق کے ٹائٹلز آپ کو کافروں نے دیے تھے. کافروں نے، کوئی میں ابھی 35 ایئر کی عمر چل رہی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جیسا ہی دیکھتے بولے حاذا الامین رضینا، ہم اس کے اوپر راضی ہے، یہ انڈسپیوٹڈ پرسنالٹی ہے، ہم اس کے اوپر راضی ہے اور یہ محمد ہے بول کے بولے. اب آپ دیکھیں ڈیسیشن میکنگ کہاں سے نکلا، یہاں سے نکلا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ پرسنالٹی کو پڑھیں گے تو آپ میں مینجمنٹ اسکلس آئیں گے. ہم یعنی فوجی صلاحیت پیدا ہوگی، فوجی صلاحیت پیدا ہوگی. اپنے ساتھیوں کو کس طرح سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے گروم کیے تھے، کیسے بنائے. یہی حضرت عمر فاروق تھے جو جن کے والد صاحب ان کو خوب مارتے تھے، بولتے تھے کہ بھائی تجھے تو اپنے نہیں بکریاں تک چرانے نہیں آتا، تو بڑا ہو کر کیا کام کرے گا بول کے. تو جب وہ بڑے ہوئے، اسلام قبول کرے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کو گروم کیے، ہاف آف دا ورلڈ کو پہ خلافت کی، مینیج کی. تو ان شارٹ اسلام ہی آپ کو ہم کو مینیج کرے گا. اور ہم اپنے بچوں کو، بڑوں کو، سب کو چاہیے کہ پروفٹ بایوگرافی ہم بار بار پڑھتے جائیں. جتنا پڑھیں گے آپ کے اندر وہ کیپیبلٹیز، اسکلز اینڈ کوالٹیز پیدا ہوتے جائیں گے. دیکھیں آپ کے سامنے مثال ہے، حضرت عمر فاروق کو بکریاں تک چرانے نہیں آتا تھا. ہاف آف دا ورلڈ کو، اگر آپ گھر میں نمبر 1 پلیس پر اگر آپ ہے، گھر کے بڑے لڑکے یا لڑکی اگر آپ ہے، تو آپ میں یہ کیپیسٹی ہونا چاہیے کہ آپ اپنے گھر کو اچھی طرح سے مینیج کر سکتے، رادر دین کہ میرے باپ کریں گے، میری ماں کریں گے بول کے. اس طرح سے آپ، ٹھیک ہے وہ لوگ تو پیرنٹس آپ کا کام کر رہے ہیں، لیکن آپ کو بھی بینگ یعنی ایلڈر سن یا ایلڈر گرل کے آپ کو بھی اپنا کنٹریبیوشن کرنا چاہیے. تو یہاں پر ڈیسیشن میکنگ دیکھیے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب داخل ہوئے، داخل ہوتے کے ساتھ ہی آپ کو تو آئیڈیا نہیں تھا کہ بھائی یہاں پر ان لوگ کافران تو کل ڈیسائیڈ کر لیے تھے جو بھی اپنے ٹمارو مارننگ اپنے فرسٹ انٹر ہوگا کعبے میں، اس سے ہم اپنے فکس کرائیں گے بول کے. آپ کو تو کچھ پتا نہیں تھا. ہاں، اب آپ دیکھیں ہمارے سامنے ایسے بہت سارے اوکیشن آ جاتے، ینگ بوائز اینڈ گرلس یہ نہ بولے ارے میرے کو تو پہلے سے پتا ہی نہیں تھا بھائی.
मैं कैसा करूंगा, सोचता हूँ, करता हूँ, परेशान होने की जरूरत नहीं। ये हमारे सरकार की, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बायोग्राफी ये है कि उनके सामने एक सीनरी डेवलप हो गया कि भाई यहाँ पर हजर अस्वद का ब्लैक स्टोन को फिक्स करना है। बताए बताते उन्होंने क्या किया, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोले पूरे काफिरा दे वहां पर थे, मौजूद थे लीडर्स, मक्कन लीडर्स मौजूद थे। फिर उन लोगों से कहे कि भाई एक अपने क्लॉथ लेकर आओ, चादर, कपड़े का कपड़ा लेकर आओ। फिर वो कपड़े के अंदर फिर सबको बोले कि उसके अंदर आप हजर अस्वद रख दें, उसके अंदर ब्लैक स्टोन रख दें। तो फिर सबको बोले कि वो कपड़ा उठाएं। फिर जो हाइट के ऊपर हजर अस्वद अस्वद का अपने ने जो होल था, वहां तक के सब लोग उठाए। फिर उसके बाद में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ब्लैक स्टोन को उठाया, उठाकर अपने ने उसकी अप्रोप्रिएट प्लेस के ऊपर फिक्स कर दी। तो यहाँ पर डिसीजन मेकिंग हमें समझ में आती है। यंग बॉयज एंड गर्ल्स एंड डियर ऑडियंस, आप हम अगर इस तरह की सिचुएशन आए तो हम कभी भी परेशान नहीं होना चाहिए। सिचुएशन को प्रॉपरली डायग्नोस करें, एनालिसिस करें और उसका ऐसा रिजल्ट दें जो कि सबके लिए काबिल कबूल हो। यहाँ पर देखें, पूरे काफरा कल तक के लड़ने वाले थे, मक्कन लीडर्स, कि मैं अपने नई अपॉर्चुनिटी मिले, आपने इतना पीसफुल सोल्यूशन दिए हैं। तो आप हम भी जो सोसाइटी में रहते हैं वहां पर आप हम भी पीसफुल सोल्यूशन थे, सोसाइटी को कंफर्ट करें। ये नहीं कि अपने ने बटरिंग इसकी कर रहे हैं उसकी कर रहे हैं वगैरह वगैरह, ये इस्लाम के टीचिंग्स नहीं होते हैं। तो इस वाक़े से डिसीजन मेकिंग हमारे को स्मार्ट वे में करना है और ऐसा सलूशन देना है कि सोसाइटी के अंदर कोई डिस्टरबेंस नहीं हो। आइए दूसरा वाक़े हम लेते हैं। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी बनाए गए तो उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र जो थी, क्या उम्र थी नबी बनाए वक्त में? 40 ईयर्स, ठीक है, 40 साल थी। आप गारे हिरा में एज यूजल, यानी 10-15 दिन का यानी सामान ले लेकर, खाने पीने का सामान ले लेकर वहां पर गारे हिरा में इबादत के लिए आप जाते थे। वन फाइन डे क्या हुआ कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि गारे हिरा में आप बैठे इबादत कर रहे हैं और फिर वहां पर हाँ जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए। और वो सब वाक़े आपको मालूम है कि आप पर इक़रा सूरतुल अलक़ के 5 इब्तिदाई आयतें का नुज़ूल हुआ। फिर आपको हक किए, फिर आपको पढ़ाए, मुझे पढ़ना नहीं आता, फिर आपको हक किए, फिर पढ़ाए, फिर आप अपने रिपीट करें वगैरह वगैरह। फिर वो पूरी यानी शॉर्ट में अपने ने स्टोरी कह रहा हूँ मैं। तो जब वही का नुज़ूल हुआ गारे हिरा से, वहां से जब आप उतर कर अपने घर गए तो आप कांप रहे थे, शवरिंग हो रहे थे। यू जस्ट इमेजिन, आप हम अगर किसी केव में बैठे, सडनली एक फरिश्ता आ जाए जो कि आप हम जिंदगी में कभी फरिश्ता नहीं देखे। तो एक केव में एक फरिश्ता नजर आ जाए, फरिश्ते का ओरिजिनल रूप में आ जाए, तो आप हम लाजमी बात है परेशान हो जाते, हार्ट फेल भी हो जाता, मर भी जा सकते। तो जब आप घर को आए तो आप तेज बुखार में थे और जम्बिलूनी जम्बिलूनी, मुझे कुछ उड़ा दो बोल के बोले। तो हजरत खदीजा जो उनकी वाइफ थे, हाँ, उन्होंने अपने ने आपको उड़ा दिया। उड़ाने के बाद में हिम्मत दिलाए। फिर उसके बाद में पूछे क्या माजरा है, क्या किस्सा हुआ, क्या होगा आपके साथ? तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोले कि मैं गार में जो भी इबादत कर रहा था, अचानक एक नामूस, एक फरिश्ता नमूदार हुआ और उसने मुझसे ये पढ़ने के लिए कहा। फिर मैंने कहा ये पूरा वाक़या वगैरह बताए, हो सकता है कि मैं हलाक हो जाऊं बोल के अपने ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताए। तो हजरत अपने बीबी खदीजा, अब आप यहाँ पर देखें, आप हम इस्लाम का काम कर रहे हैं, ठीक है, और फिर बड़े दावे भी करते हैं आप हम, ठीक है। तो यहाँ पर हमारी वाइफ कैसी होना चाहिए? देखें बाप, यहाँ पर ये खाली ये किस्से कहानियों का मजहब नहीं है इस्लाम।
हम इंस्पिरेशन ले, मोटिवेशन ले, इम्प्लीमेंट करें वो अच्छे पॉजिटिव चीजों को, पूरे अच्छे ही है, पूरे पॉजिटिव चीजें ही हैं। तो बीबी खदीजा का यहाँ पर जो रूल है, वो रूल के ताल्लुक से आप गौर करें। हमारे वाइफ्स, हमारे सिस्टर्स, हमारे डॉटर्स, हमारे रिलेटिव्स, हमारे वुमेन शुड नो कि अपने नहीं बीबी खदीजा जो जवाब दिए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क्वालिटीज बताए। हुजूर को डर हो रहा था, खौफ हो रहा था, क्योंकि केव से अपने ने वाकिफ बाहर आए तो हजरत खौफ जाता रहे। तो फिर हुजूर हजरत खदीजा ने अपने ने बोले, फिर हुजूर बोले कि ये मुझे क्या हो गया, मुझे तो अपनी जान का डर लगता है बोल के बोले। ये किताबों में लिखा है, मैं अपनी तरफ से नहीं बोल रहा हूँ, मैं आप सीरत की किताबों से। इसलिए मैं बार बार आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप हम सीरत के किताबें पढ़ें, उससे इंस्पिरेशन लें, एक एक वाक़े को एनालिसिस करें। जिस तरह से आप मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री पढ़ते हैं या इंग्लिश पढ़ते हैं तो अंडरस्टैंड करते हैं, बट अनफॉर्चुनेटली हमारे पेरेंट्स भी अपने बच्चों को सीरत नहीं पढ़ाते। इंजीनियरिंग कराते हैं, चार्टेड अकाउंटेंट कराते हैं, डॉक्टरी कराने की फिक्र में है, सब पढ़ाने की फिक्र में है, लेकिन सीरत ना खुद पढ़ते ना किसी को पढ़ा, अपनी औलाद को पढ़ाते हैं। तो फिर आप हम का कमिटमेंट इस्लाम के ताल्लुक से कैसा आएगा बोलिए? जब आप हम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हार्डशिप और इस्लाम के लिए कितना डेडिकेशन, कमिटमेंट और कितना कंट्रीब्यूट किए, तो वो जब पढ़ेंगे तो फिर आप हम भी कंट्रीब्यूट कर सकते, कमिटमेंट आएगा। ठीक है। तो इस तरह से बीबी खदीजा ने जो वर्डिंग्स कहे हैं, गोल्डन वर्ड से लिखने के काबिल है। आप हजरत खदीजा ने कहा कि भाई जब हुजूर बोले मुझे तो अपने जान का डर लगता है, तो एक अच्छी बीवी, आइडियल बीवी, जो इस्लामिक मिजाज, जो मिजाज खाली 5 वक्त 4 वक्त नमाज पढ़ लेने से मिजाज इजाज कुछ भी नहीं आता, वो तो मिनिमम है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज, रोजा, जक़ात, चैरिटी के अलावा 1 लाख काम किए, जिहाद किए, अपने साथियों को ग्रूम किए, हाँ, और अपने ने एक दीन को गालिब करे, दीन को गालिब करे। हम तो दीन को गालिब करने के लिए कुछ भी नहीं कर रहे हैं, तो कैसा होगा? तो हजरत हजरत खदीजा बोले, कतअन नहीं, नहीं आप मरेंगे नहीं, आप डरे मत, आपको मौत नहीं आएगी, ऐसा कंफर्ट दिए। फिर उसके बाद में आपके क्वालिटीज गिनाए, बखुदा आपको अल्लाह ताला रुस्वा नहीं करेगा। नंबर 1 कि भाई आप गरीबों के काम करने वाले, काम में आने वाले, बेवाओं के लिए काम में आने वाले, यतीमों के लिए काम में आने वाले, सोसाइटी के लिए काम में आने वाले, आपकी एक ऐसी आइडियल पर्सनालिटी है कि अपने ने सबके लिए बेनिफिशियल थे, सबके लिए फायदामंद है। तो क्या आप और मैं हमारी पर्सनालिटी को ऐसा बनाए हैं कि सबके लिए बेनिफिशियल है? ये इस दुनिया के ऊपर बोझ है, गौर करने का मुकाम है। जब तक के हम, यानी हमारे 1450 साल हो चुके हैं लगभग, हाँ, तो अपने नहीं, जब तक के बीच में जब मुस्लिम साइंसदान जब थे, कंट्रीब्यूटर टू द ह्यूमैनिटी थे, तो ऊपर लीड कर रहे थे। अब क्या है, हम खाली लेने वाले। फकीर क्या करता, हाथ दिए तो पैसे देते, तो हम भी फकीरों की तरह हो गए। हम देने वाले थे पहले, हम देने, सारी दुनिया लेने वाली थी हमसे, यानी हमारा कंट्रीब्यूशन इतना जबरदस्त था। तो बीबी खदीजा ने नंबर 1 पॉइंट बोले कि आपको अल्लाह ताला रुस्वा नहीं करेगा, आपको इंसल्ट ऐसी चपने नहीं, यानी वो नहीं करेगा बोल के बताया। फिर आप सिला रहमी करने वाले हैं गरीबों के साथ, हाँ, आप और यतीमों के साथ, बेवाओं के साथ आप अच्छा बर्ताव करने वाले हैं, और खानदान वालों के साथ, अकरबा के साथ भी दरमांदों का बोझ उठाने वाले हैं। यानी वो वाकया मालूम है ना कि भाई मक्कन लाइफ के अंदर जब नबी बनाने के बाद में एक औरत अपने नहीं पोटली लेके ठहरी हुई थी, अपने अपने कपड़ों का, ये वो उसके सामान का, बिलोंगिंग्स का, हाँ, वो कहीं और जाना चाह रही थी, कोई अपने ने उसके सामान को उठा के पर्टिकुलर एक स्पॉट पे छोड़े बोल के। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए ऑफर करे कि भाई क्यों ठहरे, मेरा सामान उठा के अब अपने दूसरी जगह एक मुकाम पर पहुंचाना है। तो आपने उस औरत का सामान उठाए, उठाकर अपने दूसरी जगह पहुंच रहे थे, रास्ता तमाम जब जा रहे थे, तो
وہ عورت اپنے بولی کہ بھائی یہ مکن لائف میں ایک شخص محمد آ گیا، وہ محمد کی وجہ سے یہاں پر اپنے مکن سوسائٹی ٹوٹلی ڈسٹرب، ہر گھر میں اپنے نئے اب نارملٹیز اور یہ وہ چل رہا، سکون وہ ہو گیا، اس لیے میں بھاگ کر اپنے دوسری جگہ چلے آ رہی ہوں بول کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر جب وہ اسپاٹ آ گیا جہاں پر اس کو چھوڑنے کا تھا، تو بولے کہ بھائی تم تو بڑے اچھے بندے، کون ہے تم، کیا نام ہے تمہارا؟ بولے کہ بھائی میرا نام محمد ہے۔ تو وہ پریشان ہو گئی کہ محمد اتنا ہے، سوسائٹی اپنے نہیں کہتی ہے کہ بھائی یہ وہ غلط بیانی جو کرتی ہے، تو اتنا اچھا شخص، تو آپ دوسروں کا بوجھ اٹھانے والے اور تہی دستوں کا بندوبست کرنے والے، مہمان کی میزبانی کرنے والے، حق کے مصائب پر اعانت کرنے والے، دیز آر دا کوالٹیز۔ یہ کوالٹیز حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتائی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ تو یہاں پر اس اپنے ایونٹ سے، اس واقعے سے آپ کو ہم کو یہ معلوم ہوتا ہے کہ ہم کیا، ہماری بیوی کیا گواہی دیتی ہے کہ آپ بیواؤں کے لیے مدد کرنے والے ہیں، یتیموں کے لیے مدد کرنے والے ہیں، لوگوں کا بوجھ اٹھانے والے ہیں، غریب لوگ کیا کھا رہے ہیں، کیا پی رہے ہیں، یا اب اپنے نئے ان کے بچوں کی اپنے نئے اسکول کی فیس وغیرہ وغیرہ اپنے نئے، اگر ہماری بیوی یہ اپنے نئے گواہی فٹنس دیتی ہے کہ یس یو ہیو دیس اینڈ دیس کوالٹیز بول کے اگر بولتی ہے تو بہت اچھی بات ہے۔ اگر نہیں بولتی ہے، خالی ہماری بیوی کہہ رہی کہ بھائی 5 سال ہو گیا گاڑی نہیں لی، اور اپنے نے 10 سال ہو گیا کوئی سونے کا اپنے نے دلائش نے نہ ہار دلائے نہ یہ دلائے، کپڑے نہیں دلائے، یہ روتے رہتی ہے دنیا کے لیے، تو یہ بیکار چیزیں۔ تو ہمارے کو ہمارے پرائرٹی سیٹ کرنا کہ ہمارے بیوی بچے اسلام زندہ باد بولے، نہ کہ خالی یہ میٹریلسٹک چیزوں کے لیے اگر بولتے ہیں تو کچھ فائدہ نہیں۔ اس واقعے سے تو میں تو یہی لرن کروں گا، یہی مورل آف دا اسٹوری ہوگی۔ آئیے تیسری اپنے نے مکے میں کھلی دعوت کا، جب اللہ رب العزت نے مکے میں پہلے تو خفیہ دعوت تھی، پرائیویٹلی، کیونکہ حالات انفیوریبل تھے، ایز پر دا انسٹرکشن آف اللہ۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کا پروپگیشن ویسے ہی کر رہے تھے۔ پہلے خفیہ دعوت ہوئی، یعنی سیکریٹ دعوت، پھر اس کے بعد میں اوپن اللہ تعالیٰ بول دیا کہ ایک سورہ میں بتایا کہ وانذر عشیرتک الاقربین، اپنے رشتہ داروں کو بلاؤ، قرابت داروں کو، نیبرز کو اور ریلیٹیوز کو بلاؤ، بلا کے ان کے سامنے جو اللہ کی دعوت ہے، تم جو نبی بنائے گئے ہیں وہ چیز بتاؤ۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ آیت آتے ہی آپ نے کیا کیے؟ اپنے عزیز اقارب کو بلائے، اپنے ریلیٹیوز کو بلائے، آلموسٹ 45 آپ کے عزیز و اقارب تھے، ان سب کو بلائے، بلا کر دعوت دی۔ آج ہم دعوتیں کس کے کرتے ہیں؟ بچہ پاس ہو گیا، ایک کلاس سے دوسری کلاس میں گیا، بچے کے لیے کرتے، نئی گاڑی آئی گاڑی کے لیے کرتے، نیا گھر بنا ہے گھر کے لیے کرتے، ہاں سو مینی اوکیشن کرتے۔ بعض لوگ تو ہیپی برتھ ڈے بھی منا لیتے، سب میرج اینیورسری بھی منا لیتے، سب منا لیتے، لیکن اسلام کے لیے کبھی آپ اور ہم نے دعوت دی؟ جس طرح سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت دی، بلائیں لوگوں کو، آپ ہم جیسا ہیپی برتھ ڈے یا اپنے نے آپ کا پروموشن ہو گیا تو آپ اپنے دوست احباب کو یا ریلیٹیوز کو بلا کر کھانا آنا پارٹی کرتے آپ۔ تو اسلام کے نام پر بھی پارٹی کرنا نہیں کرنا۔ حضور کی دعوت دینے کا انداز کیا تھا؟ پہلے کھانا کھلاتے تھے، پھر اس کے بعد میں اسلام کی بات بتاتے تھے۔ تو آپ ہم کبھی زندگی میں کیے نہیں کیے تو کرنا چاہیے، ویری سمپل۔ بلائیں گھر پہ، خالی ایک چائے پانی بھی رکھ دیں، چائے بسکٹ بھی رکھ دیں، بلائیں آئیے بھائی ذرا ٹی پارٹی ہے، آئیے اب 5-10 منٹ کے لیے آپ تشریف لائیے بول کے، یہ ایٹیٹیوڈ ہونا چاہیے۔ ہمارے سرکار کو جب اللہ رب العزت نے کہا کہ اوپنلی تم اپنی دعوت دیتے جاؤ لوگوں میں، بولتے ہیں ساتھی آپ نے اپنے ریلیٹیوز کو بلائے، بلا کر فوراً ہی دعوت رکھ دی آپ نے۔ تو پھر کچھ عرصے کے بعد میں پھر سیکنڈ ٹائم پھر رکھے،
اپنے ریلیٹیوز کے ساتھ، تو آپ ہم بھی بار بار دعوتیں دینا چاہیے، اور ہمارا مقصد یہ ہو کہ اسلام کی دعوت ہے، دعوت کے ساتھ ساتھ اسلام بھی بتائیں. یہ نہیں، کیونکہ ایک حدیث میں ہے کہ بدترین دعوت وہ ہے جس میں آپ غریب غربا کو بھول جاتے ہیں، خالی امیروں کو، اپنے بڑے بڑے لوگوں کو بلا لیتے ہیں، تو یہ بدترین دعوت کہا گیا. تو ہم دعوت رکھیں گھر میں، سال میں ایک مرتبہ رکھیں یا مہینے میں ایک مرتبہ رکھیں. آپ چائے پانی پلا سکتے ہیں، چائے پانی پر بلائیں، کھانا کھلا سکتے ہیں، کھانا کھلائیں. نہیں بلا، اگر کچھ بھی نہیں کر سکتے، آئیے بھائی آج درس ہے، آج کچھ خدا رسول کی باتیں کچھ سنیں گے انشاءاللہ بول کے آپ بلائیں. ہمارا مزاج ہٹنا چاہیے، یہ نہیں کہ خالی بس پروموشن ہے، بچے کی پارٹی ہے، بیوی کی ہے، میرج اینیورسری ہے، یہ ہے وہ ہے، بچی کی اپنے نے پاس ہو گئی، یہ وہ، خالی یہ مزاج سے ہٹنا چاہیے. ہم اسلام کے لیے بھی دعوت دینے والے بنے. ایک فیشن بنا ہے، ایک فیشن بنا ہے ہم، رادر دین کے خالی کھانے کی دعوت. آئیے ویکینڈ آ گیا تو بس خالی کھانے کے لیے جا رہے ہیں، تو فائدہ نہیں، فائدہ نہیں. حضور کی سیرت سے نہیں ملتا ہے، حضور کی سیرت سے نہیں ملتا ہے. ویری سمپل. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اللہ کا حکم آیا کہ اپنے عزیز اقارب کو بلاؤ اور ان کے سامنے اسلام کی دعوت دو، تو آپ نے پہلی دعوت جس میں 45 لوگ تھے آپ کے ریلیٹیوز، پھر سیکنڈ دعوت بھی کیے، پھر اس کے بعد میں آپ نے اس وقت کا جو میڈیا ہب تھا، میڈیا ہب کوہ صفا، ماؤنٹین صفا تھا، وہاں پر کوئی بھی امپورٹنٹ نیوز ہوتی تھی تو وہاں پر سے اپنے نے پبلش ہوتی تھی، پروپوگیٹ ہوتی تھی. تو آپ نے دی بیسٹ میڈیا ہب اینڈ پروپوگیشن ہب کو اپنے نے چوز کیے. آپ ہم کبھی چوز کرتے یار یہ اسلام کی دعوت، یہ مظلوموں کی باتوں کو میں کیسا پہنچاؤں گا بول کے دی بیسٹ آپشن رہتا آپ کے پاس. یار یہ تو آ رہے 70 سال سے پتھر مار رہے ہیں لوگ. ارے کیا ہوتا بھائی، میٹی کے سامنے تو کچھ بھی نہ ہوتا، یہ تو مرنے والے ہیں بول کے تمہیں کیا معلوم. ارے میٹی اب جا رہا ہے، اب زیرو ہو رہا ہے. الحمدللہ وہ اور اس کے اپنے نہیں پورے چیلے چپاٹے اس کے آقا ہیں، سب اپنے نیچے ہو رہے ہیں. تکبر جو بھی کرا، جب بھی کرا، اس کا انجام کیا ہوگا؟ سیدھا سیدھا اندر ہو. اللہ تعالیٰ یہ کمزور مسلمان جو ہے، وہ لوگوں نے یہ بینڈ بجا رہے ہیں ماشاءاللہ تبارک اللہ. جب بھی ایک بات آپ ذہن میں رکھ لیں، جب بھی بینڈ بجتا ہے تو اس کا مطلب مسلمان بھاری پڑ رہے ہیں، تو اپنے نے ریکنسلیشن کے لیے آتے ہیں. نہیں تو کہاں سے آتے ہیں؟ نہیں تو خالی ٹھیک ہے، نو ڈاؤٹ وہاں پر اپنے نے اینٹ سے اینٹ بجا دے رہا ہے، ڈسٹرائے کر دیا، یہ کر دیا، وہ اٹس اوکے. قربانی دینا پڑتا، خون کی بھی قربانی، وقت کی بھی، مال کی بھی، دین اونلی آپ کو اپنے نے وکٹری ملے گی. خالی ایسی پلیٹ کے اندر چائے پانی کی طرح اپنے نے آپ کو وکٹری نہیں ملتی. پڑھیں آپ ہسٹری میں جتنے بھی وکٹریز ملے ہیں وہ بہت ہی قربانی، مالی جانی سب دینے کے بعد میں جب اللہ رب العزت نے اب انشاءاللہ تعالی آپ ہم خوش نصیب ہے، ہمارے والدین ویسے چلے گئے، انتقال ہو گیا، ہم لوگ اب دیکھیں گے انشاءاللہ فتح مبین کو دیکھیں گے. تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوہ صفا گئے. دی بیسٹ اپنے نے اس وقت کا اویلیبل جو پروپیگیشن کا، پبلسٹی کا جو ہب تھا، وہ ہب پر گئے، جا کر اسلام کی بات پروپوگیٹ کرے. تو اس سے مورل آف دا لیسن یہی ملتا ہے کہ ہم بھی اسلام کی باتوں کو یعنی بھجانے کے لیے بس خالی ٹریڈیشنل ادھر سے آیا میسج ادھر سے ہم بھی فارورڈ کریں بغیر پڑھے گے، فائدہ نہیں، کوئی فائدہ نہیں. پڑھیں، ویڈیوز دیکھیں، آپ اپنی کیپیسٹی کو انہینس کریں، اس کے بعد میں فارورڈ کریں تو مزہ آئے گا. اور پھر آپ اپنے دوستوں کو پرسنلی کال کر کے ارے بھائی محمد بھائی ذرا دیکھیے، یا بھائی ذرا دیکھیے بول کے اپنے نے بتائیے بھی ذرا فون کر کے. بعض وقت بزی رہتے ہمارے دوست سے بات، تو ہم ان کو نہیں بتائیں کہ اس کیس میں بہت اچھی ویڈیو دیکھیے آپ، تاکہ آپ اپنے آپ کو اپ ٹو ڈیٹ رکھیں. ہمارے سرکار دشمن کی ہر ایکٹیویٹیز کو اپنے نہیں جانتے تھے. آج کے مولویاں جانتے ہیں کیا؟ بتائیں کتنے % مولویاں جانتے ہیں یا کتنے % جنرل پبلک جانتی ہے؟ ہمارے سرکار بہت ہی اسمارٹیسٹ پرسن تھے.
آپ جیسا کوئی اسمارٹ پرسن زندگی یعنی اس دھرتی کے اوپر نہیں ہوا. تو آپ کو کوئی صفا پر بھی گئے، وہاں پر سے بھی آپ نے اسلام کی دعوت دی. آئیے 14 واقعہ ہم آپ کے کو سناتے ہیں. مکن لائف میں کچھ امپورٹنٹ پرسنالٹیز تھے، جس میں حضرت حمزہ بھی تھے، حضرت عمر بھی تھے. حضرت حمزہ کے اسلام قبول کرنے کا واقعہ تو آپ کو معلوم ہوگا کہ بھائی وہ شکار پر گئے ہوئے تھے اور اپنے نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اپنے نے تبلیغ وہ یعنی ظلم و ستم ہو رہا تھا. مار کھائے کبھی آپ ہم مار کھائے اسلام کے لیے؟ بولے کچھ بھی نہیں کہا. میں تو نہیں کہا بھائی، ہو سکتا ہے اگر آپ کھائے تو بہت اچھی بات ہے. ہاں ہمارے سرکار کیسے مار کھائے. طائف کا میدان دیکھیں آپ، جیسا ریڈ کارپیٹ اپنے نے ریسپشن ہوتا ہے، یہاں پر ریڈ کارپیٹ نے ورڈز ریسپشن تھا دونوں طرف اپنے نے وہاں پر کے وہ تھے غنڈے لفنگے لوگ تھے، پتھر مارتے تھے کھینچ کھینچ کے دونوں طرف سے. پھول نہیں پتھر کبھی کھائے. یہ اتنے اپنے نے ہارڈ شپ ہمارے سرکار کے اوپر ہے. ہمارے سرکار کا سب میں ورسٹ ڈے ایک مرتبہ حضرت عائشہ اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں کنورزیشن ہوا کہ آپ کی زندگی کا ورسٹ ڈے کون سا تھا، کون سا ہے. تو کیا احد کا میدان، بیٹل آف احد کے اندر بھی وہاں پر بھی ایک ورسٹ ڈے تھا. تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بولے نہیں، احد کا میدان نہیں، طائف کا میدان. طائف کی جب میں وزٹ کیا کہ بھائی 10 سال مکے میں رہے، مکہ چھوٹا سٹی، 10 سال میں سب کے پاس دعوت اسلام کی دعوت دے دیے. میکسیمم 150 لوگ اسلام قبول کر، میکسیمم. ہاں 10 سال ایک ہی شہر میں بول رہے ہیں. وہاں پر اب ہو گیا، ڈکلیئر ہو گیا کہ اٹس اے بیرن لینڈ، یہاں پر نو مور ہوپ کہ اور مزید اسلام لے کر آئیں گے. تو آپ بولے ہمارا ایڈجسنٹ جو سٹی ہے طائف، وہاں جا کر دعوت دیں گے. وہاں پر کے پہلے 3 وہ ٹرائبس تھے، وہ تینوں ٹرائبس نے اپنے آپ کو نبی بنایا، اللہ کو کچھ اور نہیں ملا، تمہیں ملے کیا بول کے اس قسم سے انسلٹ کی. کیا سمجھے؟ یہ کبھی ہوئے ہم اپنے اسلام کے لیے کبھی گئے، کوئی ہماری انسلٹ کرا؟ بولو اتنے ہارڈ شپ. خالی ہمارے ابا نام رکھ لیے عبد المتین، ہم بھی بڑے خوش مسلمان کے گھر میں، بس 5 وقت 4 وقت نمازاں پڑھ لے رہے ہیں، 150 خیرات دے لے رہے ہیں، جمعے کو جمعہ ٹوپی کرتا پاجامہ. ہاں کیسا ہوں گا بولے؟ ہمارے سرکار کتنے محنتیں کر رہے ہیں، کتنے اپنے نے ہارڈ شپ اسلام کے لیے کی. تو پھر خطر مارے. پھر اس کے بعد میں بہرحال طائف کا بھی بہت اپنے نے یہ نہ صرف ہم پڑھیں بلکہ ہماری اولاد کو بھی بتائیں. تو جب کمٹمنٹ آئے گا، ڈیڈیکیشن آئے گا ٹورڈز اسلام، نہیں تو کچھ بھی نہیں معلوم ہوگا. تو حضرت حمزہ اپنے نے شکار پر گئے ہوئے تھے، ان کو اپنے نے ان کی وہ اپنے سرونٹ نے سلیب نے بتایا کہ بھائی لونڈی کوئی صفا پر واقع اپنے مکان سے سارا منظر دیکھ رہی تھی کہ آپ کے سر پر پتھر مارا ابو جہل نے. پتھر حضرت حمزہ کی لونڈی اوپر اپنے گھر سے دیکھ رہی تھی اس لیے کہ ابو جہل نے پتھر مارا تو خون نکلا. حضور کیا کر بول دیا، میں ایسے لوگوں کو اٹھاؤں گا، اگر نہیں اٹھے تو ایسے لوگوں کو اٹھاؤں گا جو تم سے دی بیسٹ ہوں گے. ایک گورے نیو یارک میں، یو ایس میں، ہر جگہ ہو رہا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی مدد ہے، یہ غیب سے. تو پھر حضرت حمزہ کو اپنے نے ان کی سلیب نے بتاتے حضرت حمزہ آئے، آ کر ابو جہل کے اپنے سر کے اوپر وہ ایرو تیر کی جو کمان رہتی اس سے مارے، اگر تو آئندہ زگر کریں گا تو پھر اپنے نے میں بھی وہ. کیونکہ حضرت حمزہ ڈرائیوری کے آئیکن تھے، کوئی بھی ان سے ٹکر نہیں لے سکتا تھا. تو ہم بھی اسلام کے ماننے والے ڈرائیوری کے آئیکن بنے. آج دیکھیں ہمارے وہی فلسطین کے بھائیوں کو دیکھیں، ٹیبل پہ بیٹھ رہے ہیں، آمنے سامنے نیگوسیشن کر رہے ہیں. کیسا کر رہے ہیں؟ آنکھوں میں آنکھاں ڈال کے. پہلے پاور لیے پورے یعنی ایڈوانس ٹیکنالوجی پہ پورا قابو میں کرے اور ٹھوکتے جا رہے ہیں خوب. تو ایسا ہے. تو حضرت حمزہ پھر اپنے نے
शिकार से वापस तशरीफ लाए तो उनसे अबू जहल की सारी हरकत सुन हजरत गुस्से से भड़क गए। फिर भड़क कर अपने ने वहां पर गए, जाकर अपने ने बोल दिए कि भाई तू मेरे भतीजे को गाली देता है, हालांकि मैं भी उसी के दीन पर कायम हूँ बोल के बोल दिए, जबकि कायम नहीं थे। लेकिन बाद में रियलाइज करे अरे मैं तो ये बोल दिया कि भतीजे का भतीजा कौन, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन पर। फिर बाद में वो भी इस्लाम ला लिए। फिर उसके 3 दिन के बाद में, ये सब याद रहना चाहिए, हजरत हमजा जब इस्लाम लेकर आए उस वक्त 6 नबूवत का कौन सा ईयर चल रहा था, 6 ईयर चल रहा था। हुजूर मक्के में कितने साल रहे? 13 ईयर्स रहे। 13 ईयर्स में ये 6 ईयर चल रहा था मक्के में, ठीक है। तो उसके 3 दिन बाद हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ कर रहे थे। क्या कर रहे थे? दुश्मनों के ताल्लुक से हम भी दुआ करना चाहिए। मॉरल ऑफ द स्टोरी ये है कि हम भी दुआ करना चाहिए। जो आज दुनिया में इस्लाम के दुश्मन हैं, अल्लाह ताला उनको नेक हिदायत दे बोल के दुआ करना चाहिए। उस वक्त मक्के में 2 पर्सनालिटीज थे, ब्रेवरी के आइकॉन थे। एक था अबू जहल, दूसरा था हजरत उमर थे। ये दोनों अपने ने ब्रेव पर्सनालिटीज थे मक्के के, द बेस्ट पर्सनालिटीज, एंड बोथ आर एनिमीज ऑफ इस्लाम एट द टाइम, ठीक है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ किए कि ये दोनों उमर में से, अबू जहल को भी उमर बोलते थे, तो ये दोनों उमर में से कोई एक को इस्लाम कबूल, अल्लाह ताला इनको हिदायत दे। भाई तुमको हमको हिदायत देने दुआ करने के लिए क्या हुआ, क्या $100 $500 $5000 अपने कुछ खर्च करना पड़ता? क्या मुंह से बोलना है, दिल से बोलना है। हुजूर ने बोले और दुआ कबूल हुई हजरत उम्र फारूक के लिए। हजरत उम्र फारूक का कबूल इस्लाम का वाक़या एक लंबा वाक़या है, तो वो भी अपने ने आप भी अपने ने हजरत हमजा के इस्लाम लाने के 3 दिन के बाद में आप इस्लाम कबूल करे हजरत उमर, ठीक है। 6 नबूवत में 6 ईयर प्रॉफिटहुड के बाद में 6 ईयर में ये हुआ। और फिर हजरत उमर कैसे थे भाई, नेचर ऐसे थे, ब्रेव पर्सनालिटी थे। तो आपको हमको अल्लाह ताला हजरत उमर का एक छोटा 0.001% भी अगर हमारी पर्सनालिटीज में अगर आ जाता है, क्या बात हो जाती है, आज इस्लाम जिंदाबाद होता। हम लोग का मरगूस मरियल टीचर है, तो ऐसी चाहिए मामला भी। हजरत उमर कैसे इस्लाम लाने के बाद में मक्के में गए, बोले गए भाई चलो मैं सबको बताता हूँ इस्लाम कबूल कर लिया बोल के अपने नहीं गए। जाकर अपने ने जो दुश्मना थे तो उनके पास गए, जाकर अबू जहल के पास गए, फर्स्ट नॉक करे उसके दरवाजे, इस्लाम कबूल करने के बाद बोले कि भाई मैं इस्लाम कबूल कर लिया। बोले तो जा तेरा सत्यानाश हो तू बोल के फौरन दरवाजा बंद करके चले गए। फिर एक अभी इनके मामू के पास भी गए, लोगों के पास जो जो थे सब के पास नॉक करके। ये कब होता? जब आप बहादुर रहे, पावरफुल रहे, आपकी पर्सनालिटी दबंग पर्सनालिटी अगर रहे तो होता। ये मरियल मरगूस पर्सनालिटी से कुछ भी नहीं होता। सब के पास गए, दुश्मन इस्लाम के पास गए, बोले आज उमर इस्लाम कबूल कर लिया, आए तुम में हमें तब बोलने का। और फिर क्या करे हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त 6 नबूवत तक भी काबे में जाके नमाज नहीं पढ़ सकते थे, छुप छुप के पहाड़ियों में इधर उधर पढ़ते थे। हजरत उमर जब इस्लाम लेकर आए तो बोले कि भाई या रसूलल्लाह क्या हम हक पर नहीं है हक पर, हम मक्के में क्यों नहीं नमाज, काबे में क्यों नहीं नमाज पढ़ सकते? बिल्कुल पढ़ सकते। तो एक तरफ आपके राइट हैंड पर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दरमियान में है आपके राइट पर हजरत हमजा हाथ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि, फिर लेफ्ट पर हजरत उम्र फारूक, दोनों अपने रहे। और फिर कुछ और साहबा भी देख रहे हैं। एक अच्छी और दबंग पर्सनालिटी अगर रहेगी तो इस्लाम को भी हेल्प मिलती। उससे पहले पढ़े ही नहीं थे, गए जाके वहां पर अपने ने नमाज मक्के में अपने सब काफिरा देखते रहे। और दोनों भी हजरत हमजा और हजरत उमर कैसे थे, कोई टक्कर ले सकता था उनसे? नहीं ले सकता था। इसलिए खाली काफिरा दूर से देखते रहे। तो तुम हम भी हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जैसा कैरेक्टर है, जैसे दबंग पर्सनालिटी, ब्रेवरी का जो आइकॉन है, वो आइकॉन का थोड़ा भी अगर हो गए, आज ऐसे ब्रेवरी के आइकॉन की जरूरत है।